بسم الله الرحمن الرحيم. فتح مکہ کا واقعہ آپ کے سامنے ہے. ایک خاتون نے نبی کے سر پہ کچرا پھینک دیے. بھائی آپ کی اگر ایک بندہ آپ کو زندگی میں ایک گالی دے, پوری زندگی مومن مومن سے بات نہیں کرتا. مولانا چار لوگوں میں میری بے عزتی کی, میری بیٹی کو ذلیل کر کے گھر سے نکالا تھا, میں اس بندے کے ساتھ ہاتھ ملاؤں. ذات کی محبت, قیامت میں تیرا چہرہ نورانی نہیں بنے گا. ذات کی دشمنی کو ختم کر, اپنی ذات کو فنا میں ڈال دے. وَيَبْقَى وَجْهُ رَبُّكَ ذُو الْجَلَالِ وَالْإِكْرَامِ. بقا محبت خدا کو ہے, بقا عشق خدا کو ہے. کہ علی سے زیادہ تو عزیز ہے, کہ مالک اشتر کے زیادہ تو عزیز ہے, کہ سلمان فارسی سے زیادہ تو عزیز ہے. اپنی محبتوں کو خاتم کیا اور رشتے کر کے بتایا کہ محبت کس کی وجہ سے ہے, خدا کی وجہ سے. سر پہ کچرا پھینکتی رہی, لیکن جب بیمار ہوئی تو رسول عیادت کے لیے گئے, پریشان ہو گئی. اے محمد, میں کچرا پھینکتی تھی, ایک بار نہیں روز. اور یہ بھی بڑی عجیب بات ہے, نبی گلی بھی نہیں بدلتے تھے. کہا تو اپنے کردار پہ باقی رہ, محمد اپنے کردار پہ باقی رہے گا. دیکھیں تو ظلم کتنا کرتا ہے. امام حسین نے کھلی آفر دی, سیدان نے دشمنوں کو کھلی آفر دی, جتنا ظلم کر سکتے ہو ہم بھی تو دیکھیں تیرے ظلم کی انتہا کیا ہے, اور تم بھی تو دیکھو اہل بیت کے صبر کی انتہا کیا ہے. کچرا پھینکتی رہی, اسی کی عیادت کے لیے جاتے ہیں, اور تعجب سے کہتی ہے میں نے تو کچرا پھینکا, آپ عیادت کے لیے آئے. فرمایا جو تو کر رہی تھی وہ تیرا کردار تھا, جو میں کر رہا ہوں وہ میرا کردار ہے. السلام.